بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين حرم مطہر امیر المومنین صلوات اللہ وسلامہ علیہ سے مسائل نکاح کے ضمن میں ایک انتہائی مبتلا بے مسئلہ لے کے اپنے مومنین کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں کہ نکاح کے دوران میاں بیوی کیا ایک دوسرے کے اوپر شرط رکھ سکتے ہیں یا دوران نکاح شرط نہیں رکھ سکتے، اور کن شرائط کو طرفین یعنی میاں بیوی کی طرف سے عقد میں رکھا جا سکتا ہے اور کن شرائط کو نہیں رکھا جا سکتا۔ جہاں تک پہلے سوال کا تعلق ہے کہ آیا نکاح میں کوئی شرط رکھی جا سکتی ہے یا نہیں رکھی جا سکتی، تو جواب یہ ہے کہ نکاح میں ہر جائز شرط کو طرفین کی طرف سے میاں بیوی کی طرف سے رکھا جا سکتا ہے، کوئی حرج نہیں ہے، اور یہ دیگر عقود کی طرح ہے، اس میں شرط رکھی جا سکتی ہے، اور جس پہ شرط رکھی جائے گی اس کے اوپر اسے پورا کرنا واجب ہوگا۔ لیکن اگر وہ اسے پورا نہ کرے یا پورا نہ کرنے کا وہ عذر رکھتا ہے کہ جس کے حق میں شرط رکھی گئی تھی، فرض کرو بیوی کے حق میں شرط رکھی گئی تھی کہ یا شوہر کے حق میں شرط رکھی گئی تھی، تو اگر وہ پورا نہیں کرتا ہے دونوں میں سے کوئی ایک، یا پورا کرنے کے اوپر کے لیے کوئی وہ عذر رکھتا ہے، تو فسخ کا کسی کو بھی اختیار نہیں ملتا ہے۔ پس اگر شوہر بیوی پہ نکاح میں یہ شرط عائد کرے کہ وہ گھر کے کام کرے گی، یا بیوی شوہر کے اوپر یہ شرط عائد کرتی ہے کہ وہ گھر کے کام کاج میں اس کی مدد اور اس کی ہیلپ کے لیے ایک نوکرانی اسے رکھ کر دے گا، اور شوہر یا بیوی اس معین کردہ شرط سے پھر جاتے ہیں، دونوں ایک دوسرے کی شرط کی خلاف ورزی کرتے ہیں، تو دونوں میں سے کسی کو بھی نکاح کے فسخ کرنے کا حق نہیں ملتا ہے۔ ہاں البتہ جو شرط پوری نہیں کرے گا وہ گناہگار ہوگا۔ ہاں اگر نکاح میں یعنی ایک صورت ہے کہ وہ نکاح کو فسخ کر سکتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ اگر نکاح میں رکھی جانے والی شرط میاں بیوی میں سے کسی خاص صفت اور کسی خاص وصف کے پائے جانے کی شرط رکھی جائے، جیسے شوہر یہ شرط رکھے کہ بیوی باکرہ ہو، یا بیوی یہ شرط رکھے کہ شوہر جو ہے وہ سید ہو، اگر اس قسم کی کوئی شرط رکھی جائے، بعد ازاں پتہ چلے کہ بیوی باکرہ نہیں تھی یا شوہر جو ہے وہ سید نہیں تھا جو عقد کے دوران شرط رکھی گئی تھی، تو اس صورت میں دونوں میں سے کسی کو بھی جس کے حق میں وہ شرط کی خلاف ورزی ہوگی اس کو فسخ کرنے کا حق حاصل ہوگا۔ اور مزید اس کے اوپر گفتگو خیار تدلیس یعنی دھوکہ دہی کرنے والے کے جو مسائل ہیں ان کے اوپر گفتگو کی جائے گی۔ سوال یہ ہے کہ عقد نکاح میں کس قسم کی شرط نہیں رکھی جا سکتی۔ گزشتہ سوال میں ہم نے اب بیان کیا کہ کون سی شرط رکھی جا سکتی ہے، اب یہ سوال یہ ہے کہ عقد نکاح میں کس شرط کو نہیں رکھا جا سکتا۔ جواب یہ ہے کہ اگر کوئی ایسی شرط رکھی جائے جو عقد کے تقاضوں کے خلاف ہو، مثال کے طور پر جیسے عقد انقطاعی میں، عقد متعہ میں بیوی یہ شرط رکھے کہ شوہر کو کسی صورت میں بھی اس سے استمتاع اور لذت کا حق حاصل نہیں ہے، تو اس قسم کی جو شرط ہے چونکہ وہ عقد کے تقاضوں کے خلاف ہے، لہذا عقد بھی باطل ہوگا اور یہ رکھی جانے والی شرط، یہ دونوں باطل ہوں گے۔ لیکن اگر شرط ایسی ہو جو شریعت کے کسی قانون کے خلاف ہو، یعنی عقد کے تقاضوں کے خلاف نہیں ہے بلکہ شریعت کے کسی قانون کے خلاف ہو، جیسے بیوی شرط رکھے کہ طلاق اور جماع کا حق اس کے پاس رہے گا، یا شوہر بیوی کو نفقہ یا مباشرت سے محروم رکھے گا، وغیرہ اس قسم کی جو شروط ہیں، تو اس صورت میں شرط باطل ہوگی، البتہ عقد جو ہے وہ درست ہوگا، عقد باطل نہیں ہوگا۔ وصلی اللہ علی محمد وآل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔